السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز ناظرین، یہ ہمارے گھر میں پالی ہوئی بلی ہے، تھوڑے ہی دن میں یہ چار بچے ڈالی ہوئی ہے، ماشاء اللہ کتنے معصوم ہیں دیکھو، اس لیے اپنے گھروں میں تھوڑا بے زبان جانوروں کو بھی پالنے کی کوشش کرو۔ یہ دیکھیے ایک ننھا سا بچہ اپنی ماں کی پوچھ سے کھیل رہا ہے، یہ قابل قبول نہیں تو اور کیا ہے۔ دعا دل سے مانگی جاتی ہے، زبان سے نہیں، دعا ان کی بھی قبول ہوتی ہے جن کی زبان نہیں۔ یہ تو بے زبان ضرور ہیں مگر دل سے دعا دیتے ہیں، اس لیے ان کے کھانے پینے کا نظام بھی بنائیں گے تو بہتر ہے۔ یہ دیکھیے چھوٹا سا بچہ اپنی ماں سے کھیلتا ہوا نظر آ رہا ہے، کتنی نورانیت ہے دیکھو اس مخلوق میں۔ اس لیے اپنے گھروں میں بھی کچھ جانوروں کو بھی پالا کیجئے، یہ دعا دل سے دیتے ہیں ماشاء اللہ۔ اس کی ماں دیکھیے اپنے بچوں کو دودھ پلانے میں مصروف ہے، چار بچے ہیں، چار رنگ کے ہیں ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیے ماں کا چہرہ دکھا رہا ہوں، کتنی محبت ہے دیکھو۔ ماں ہی ایک ایسی چیز ہے جس میں اللہ تعالیٰ وفاداری کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا رہتا ہے، اس لیے اپنی زندگی میں والدین کی صحیح طرح سے خدمت کیا کرو، یہ جانے کے بعد دوبارہ لوٹ کر نہیں آتے، اس لیے جب تلک والدین ہی ان کی دعائیں لیتے جائیے اور ان کی خدمت کرتے جائیے، کیونکہ باغ اجڑے پھول بچے، باغ اجڑے پھول بچے، انسان مرے اوصاف بچے۔ ماشاءاللہ یہ دیکھیے ماں اپنے بچوں کو دودھ پلانے میں لگاتار مصروف ہے، کتنی وفاداری ہے دیکھو یہ بے زبان جانوروں نے بھی ماشاءاللہ۔ یہ اپنے بچوں کو لگاتار دودھ پلانے میں مصروف ہے، کچھ بچے ماں سے کھیل رہے ہیں، یہ محبت نہیں تو اور کیا ہی ہے۔ اس لیے اپنے گھروں میں ایک بلی کیوں نہ ہو پالیے۔ جزاک اللہ۔